मसीह यीशु के जलाली कुदूस और खूबसूरत नाम में आप सबको की सलामती। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं आज के इस खूबसूरत वक्त के लिए जो खुदावंद ने हमें दिया है, और इस थोड़े वक्त में ज़रूर है कि हम ढेर बरकत पाएं। अगर आप तैयार हैं तो मेरा ईमान है कि आप बरकत से खाली नहीं जाएंगे, बल्कि आप ज़रूर बरकत पाएंगे। बल्कि खुदा जब कहता है बरकत के लिए, तो वो कहता है मैं तुम्हें बरकत पर बरकत दूंगा। सो आज का हमारा जो टॉपिक, आज का हमारा जो मजमून, आज जिस बात को हम सीखना चाहते हैं वो है खौफ को शिकस्त दे। खौफ को शिकस्त दे, खुदा के वादों और उसकी मोहब्बत पर यकीन करें। आज हम यही सीखने वाले हैं। खौफ को शिकस्त दे, खुदा के वादों और उसकी मोहब्बत पर यकीन करना है कि खुदा की जो मोहब्बत है वो बयान से बाहर है। और खुदा ने उस वक्त हमसे मोहब्बत की है जब हम गुनाहगार थे। उस वक्त हमसे मोहब्बत की जब हम गंदगी और गुनाह के अंदर जिंदगी गुजार रहे थे। उस वक्त हमसे मोहब्बत की जब हमारा कोई वजूद नहीं था। उस वक्त हमसे मोहब्बत की जब हम खुदावंद यीशु मसीह के खिलाफ थे, खुदा के अंगेज थे। उस वक्त खुदा ने हमसे मोहब्बत की जब हम उसके खिलाफ मंसूबे बना रहे थे कि हमने ये काम करना है, खुदा के जो वादों पर शक करते, तो उस वक्त उसने हमसे मोहब्बत की। उसने ऐसी मोहब्बत की कि उसका इकलौता ही बेटा, जो अपना बेटा था, इकलौता बेटा, उसने वो बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो, बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। इसलिए याद रखें कि सबसे बड़ा जो इब्लीस का काम है वो इंसान के अंदर है खौफ पैदा करना। वो आपको डिप्रेशन के अंदर ले जाएगा, आपको परेशानी के अंदर मुब्तला कर देगा, आपके अंदर खौफ आएगा। और ये खौफ जो है ना, अगर खुदा का खौफ है तो वो हिकमत का शुरू है। अगर इब्लीस का खौफ है तो ये आपको मार देगा, ये आपको हलाक कर देगा, ये आपको गिरा देगा। आइए आज इस खौफ पर जो है वो गालिब आना है। आज इस खौफ को शिकस्त देनी है, खौफ को शिकस्त देनी है। और खुदा ने जो वादे किए हैं उन पर यकीन करना है, उन पर भरोसा करना है कि खुदा ने मेरे साथ वादा किए हैं। आइए बाइबल मुकद्दस में से यशुआ की किताब में से, पुराने अहदनामा में से यशुआ पहला बाब और उसकी 5वीं आयत से जो है वो हम 9वीं आयत तक पढ़ेंगे और बाद में हम फिर इस पर बात करेंगे। यशुआ का जो मतलब है वो है बचाने वाला, छुड़ाने वाला, नजात देने वाला। यशुआ पहला बाब और उसकी 5वीं आयत से लिखा है, तेरी जिंदगी भर कोई शख्स तेरे सामने खड़ा ना रह सकेगा। जैसे मैं मूसा के साथ था वैसे ही तेरे साथ रहूंगा। मैं ना तुझसे दस्तबरदार हूंगा और ना तुझे छोड़ूंगा। सो मजबूत हो जा और हौसला रख, क्योंकि तू इस कौम को उस मुल्क का वारिस कराएगा जिसे मैंने उनको देने की कसम उनके बाप दादा से खाई। तू फकत मजबूत और नहायत दलेर हो जा कि इख्तियार रख कि उस सारी शरीयत पर अमल करे जिसका हुक्म मेरे बंदा मूसा ने तुझको दिया। उससे ना दाहिने हाथ मुड़ना और ना बाएं हाथ, ताकि जहां कहे तू जाए तुझे खूब कामयाबी हासिल हो। शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से ना हटे, बल्कि तुझे दिन और रात इसी का ध्यान हो, ताकि जो कुछ उसमें लिखा है उस सब पर तू इख्तियार करके अमल कर सके, क्योंकि तब ही तुझे इकबाल मंदी की राह नसीब होगी और तू खूब कामयाब होगा। क्या मैंने तुझको हुक्म नहीं दिया? सो मजबूत हो जा और हौसला रख, खौफ ना खा और बेदिल ना हो, क्योंकि खुदावंद तेरा खुदा जहां जहां तू जाए तेरे साथ रहेगा। कलाम मुकद्दस के पढ़े, उसके सुने और उसके कबूल किए जाने पर खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। आमीन। आमीन। इसको बंद कर दे, इसकी आवाज आएगी। आज जो बात हम सीखने वाले हैं कि खौफ को शिकस्त देनी है। यहां पे हम देखते हैं कि बनी इजराइल कौम जो है, जब वो मुल्क मिस्र से निकलती है तो मुख्तलिफ चैलेंज उनके सामने थे और बड़े बड़े पहाड़ों को रेजा करना था,
बड़ी बड़ी परेशानियों को दूर करना था और समुद्रों और बियाबानों और वादियों को अबूर करना था। उनके सामने मुख्तलिफ चैलेंज थे। एक तो जब वो उस मुल्क के अंदर थे तो उस वक्त उनके लिए चैलेंज थे, और खुदावंद ने उनको वहां पे भी सरफराजी दी कि खुदावंद ने उन लोगों पर रहम किया, तरस किया। खुदावंद ने अपने लोगों के लिए जो था वो सब कुछ प्रोवाइड किया। खुदावंद ने उन सब के लिए जो था वो मोजज़े की सूरत में उनको बचाए रखा, छुड़ाए रखा, और मिस्री लोगों को मारा, मिस्रियों के ऊपर आफतें, मिस्रियों के ऊपर मुसीबतें थी। खुदावंद अपने लोगों को महफूज रखता है। खुदावंद अपने लोगों को, वो जहां कहीं भी जाते हैं, खुदावंद उनके आगे आगे चलता है। खुदावंद अपने फरिश्तों को जो है वो भेजता है। खुदावंद अपने लोगों की रहनुमाई करता है। खुदावंद अपने लोगों को कभी तन्हा नहीं छोड़ता। खुदावंद अपने लोगों को कभी मायूस, कभी परेशान, कभी दुख या कभी मुसीबत में नहीं रहने देता, अगर लोग उसके हैं तो। और यहां पे भी देखे, जब वो मुल्क मिस्र से निकल कर आ जाते हैं, वो बहरा कुलज़म को भी अबूर कर जाते हैं, वो वादियों बेरबानों को भी अबूर कर जाते हैं। लेकिन होता क्या है, अब जो खुदा का बंदा बुजुर्ग मूसा है, वो अब उसकी वफात होने वाली है, वफात हो गई है। वो जाने से पहले उसको वसीयत कर रहा है, जाने से पहले यशवा को अपनी उस काम के लिए मखसूस कर रहा है कि तू मेरे बाद, तू जो है वो मुल्क मिस्र के अंदर, मिस्र से निकाल कर जो लाए हम, तू मेरे बाद जो है वो इनको मुल्क मौदा के अंदर दाखिल कराएगा, वादे की सरजमीन के अंदर जो है दाखिल कराएगा। यहाँ पे अब देखिए, उन्होंने खुदा के वादों पर कई बार शक किया है। आज मैं यही कह रहा हूं कि खुदा के वादों पर आपने यकीन करना है, उसकी मोहब्बत पर यकीन करना है। ये खुदा की मोहब्बत थी कि उनको मुल्क मिस्र से निकाल लाया। ये खुदा की मोहब्बत थी कि उनके पहलोठे महफूज रहे। ये मोहब्बत थी खुदा की कि उन मिस्रियों पर आफतें आई, लेकिन इन पर कोई आफत, कोई मुसीबत, कोई लानत नहीं आएगी, बल्कि खुदा कहता कि तेरे खैमा में कोई वबा नहीं आएगी। खुदावंद तेरे साथ रहेगा। मुसीबत के दिनों में भी खुदावंद कहता कि मैं तुझे संभाले रखूं। मुसीबत में भी खुदावंद आपको छुड़ाएगा, बचाएगा। खुदा का कलाम बताता, मुसीबत के दिन मुझसे फरियाद कर तो मैं तुझे क्या करूंगा, छुड़ाऊंगा, मैं तुझे छुड़ाऊंगा। फिर ज़बूर नबी इसके अंदर क्या लिखा, मैं तुझे छुड़ाऊंगा, मैं तुझे सरफराज करूंगा, मैं तुझे इज्जत बख्शूंगा, मैं तुझे उम्र की दराजी से आसूदा करूंगा और अपनी निजात तुझे दिखाऊंगा। यहां पे अब ये मुल्क मौदा का वादा था, खुदावंद ने वादा किया था। इन्होंने बेशुमार दफा जो था वो खुदा के वादों पर शक किया। कई बार मूसा पर बुड़बड़ाए, कई बार खुदावंद पर बुड़बड़ाए, कई बार इन्होंने जो था खुदावंद को रद्द किया। लेकिन खुदा अपने वादों में सच्चा है, उसके कहने और करने में कोई फर्क नहीं है। जब खुदा वादा करता है तो उसके वादे सब हाँ के साथ है। वो अपने वादों को पूरा करने की कुदरत रखता है। यहां पे जब खुदा का बंदा मूसा जो है उसकी डेथ हो जाती है तो लिखा, फिर उसके बाद खुदा जो है वो यशवा को तैयार करता है। कहता है जहां जहां तेरे पांव का तलवा टिकेगा वो जमीन तेरी हो जाएगी, वो लोग तेरे हो जाएंगे। फकत आगे जो बार बार लफ्ज खुदा बोल रहे हैं, वो कहता तू हौसला रख, मजबूत हो जा, खौफ ना कर। खौफ को शिकस्त देनी है। हो सकता है इसकी जिंदगी के अंदर खौफ हो कि अब जिन मुल्क मौदा की सरजमीन के अंदर जाना है तो आसानी से कब्जा तो नहीं होगा। जब आप किसी डगर पर चलते, किसी राह पर चलते हैं तो आपको मुख्तलिफ चैलेंज होंगे, परेशानियां आएगी, मुसीबतें आएंगी। आप खुदा के लोग हैं या नहीं है, इससे कोई वास्ता नहीं है। अगर आप खुदा के लोग हैं तो भी परेशानी आएंगी, तो भी दुख आएंगे, तो भी मुसीबतें आएंगी। लेकिन खुदा निकालने की कुदरत रखता है, खुदा निकालता है, खुदा अपने लोगों को छुड़ा लेता है, खुदा अपने लोगों के लिए राहों को हमवार करता है, खुदा अपने लोगों के राहों के आगे फरिश्तों को भेज देता है। उसके फरिश्ते जो है वो आपकी सब राहों की निगरानी करते हैं। खुदा ने क्या कहा? खुदा ने कहा कि जिंदगी भर कोई शख्स जो है वो तेरे सामने खड़ा नहीं रह सकेगा। जैसे मैं मूसा के साथ था वैसे मैं तेरे भी साथ हूं। और ये कलाम खुदा ने मेरे साथ भी किया था। सालों पहले खुदा ने मुझे भी बोलकर कहा था, बल्कि कई बार खुदा ने यह वादा मेरे साथ किया कि उम्र भर कोई शख्स तेरे सामने खड़ा नहीं रह सकेगा। जैसे मैं मूसा के साथ था वैसे तेरे साथ भी। मुझे भी खुदा ने बताया
میرے ساتھ بھی خداوند نے کلام کیا، بتیرے خدا کے خادموں کے ساتھ یہ ورس خداوند نے بولی ہوگی، بتیرے لوگوں کے ساتھ خداوند نے کلام کیا ہوگا۔ اور جب خدا کلام کرتا ہے تو پھر ضرورت ہے کہ ہم اس کلام پر یقین کریں، اس کلام پر ہم بھروسہ کریں، اس کلام پر ہم کھڑے ہو جائیں اور خدا کے بس اس وعدے کا انتظار کریں، اس وقت کا انتظار کریں۔ خدا کا کلام کہتا ہے کہ اس کے زخمی ہاتھ کے نیچے فروتنی سے رہو، اور خدا وقت پہ یو ٹرن کرے گا، خدا وقت پہ موو کرے گا، اور جب وقت پہ موو کرے گا تو خداوند جو ہے آپ کی زندگی میں بحالی اور خوشحالی لے کر آئے گا، اور خداوند اس کلام کو پورا کر گزرے گا جو خداوند نے کیا ہے۔ یہاں پہ خداوند نے کیا کہا؟ زندگی بھر کوئی شخص تیرے سامنے کھڑا نہیں رہ سکے گا، جیسے میں موسیٰ کے ساتھ ہوں ویسے میں تیرے بھی ساتھ رہوں گا، نہ میں تجھ سے دست بردار ہوں گا اور نہ تجھے چھوڑوں گا۔ خدا کہتا ہے میں تجھے چھوڑوں گا نہیں۔ خدا کبھی نہیں چھوڑتا، وہ اپنے لوگوں کو کبھی نہیں چھوڑتا۔ ہم بے وفا ہو جاتے ہیں، وہ ہمیشہ وفادار خدا ہے، وہ وفا کرتا ہے، وہ اپنے لوگوں کی ساتھ جو اس نے وعدہ کیا ہوتا ہے اس کو وہ پورا کرنے کی قدرت رکھتا ہے، وہ کرتا ہے۔ یہاں پہ خدا نے اسے کہہ دیا تھا کہ میں نہ تجھے چھوڑوں گا نہ دست بردار ہوں گا، سو مضبوط ہو جا۔ خدا اسے کہتا تو مضبوط ہو جا، بس تو مضبوط ہو جا، تو حوصلہ رکھ، کیونکہ اس قوم کو اس ملک کا وارث کرائے گا، تو کرائے گا وارث۔ جہاں تیرے پاؤں کا تلوا ٹکے گا وہ زمین میں تجھے دے دوں گا، وہ جگہ میں تجھے دے دوں گا۔ اور یہ بہت بڑی برکت ہے کہ آپ کسی جگہ پر جائیں اور وہ جگہ خداوند آپ کو دے دے۔ آپ جہاں پہ جائیں خدا لوگوں کو دے دے۔ خدا نے کہا جیسے میں نے ان کے باپ دادا کے ساتھ وعدہ کیا تھا، یہ ملک دینے کا وعدہ کیا تھا ان کے ساتھ۔ خدا کے وعدوں پر شک نہیں کرنا۔ کیا خدا نے وعدہ نہیں کیا جہاں میرے نام سے 2 یا 3 جمع ہوں گے میں وہاں پہ موجود ہوں؟ اس کا وعدہ نہیں ہے؟ کیا وہ اپنے وعدے کے مطابق موجود نہیں ہوتا؟ وہ ہر جگہ پہ موجود ہے، وہ اس وقت یہاں پہ موجود ہے۔ اس کے وعدوں پر شک نہیں کرنا۔ جو ریٹن ہو چکے ہیں وہ وعدے، اور وہ وعدہ جو خداوند اس وقت آپ کے ساتھ کرتا ہے مستقبل کے لیے، فیوچر کے لیے، ابھی بھی کرتا ہے خدا وعدہ۔ خدا اپنے خادموں کے وسیلہ سے بولتا ہے، کہتا ہے، وہ کہتا ہے بار بار خدا اسے کہہ رہا ہے تو فقط مضبوط ہو جا، تو فقط حوصلہ رکھ، تو دلیر ہو جا۔ اور ایک بات بتاؤ، زبردست لوگ جو دلیر لوگ ہیں وہ بادشاہی کے اندر جائیں گے، بزدل بادشاہی کے اندر نہیں جائیں گے، کمزور بادشاہی کے اندر نہیں جائیں گے، کمزور بادشاہی سے باہر آ جائیں گے۔ آپ کو بادشاہی ملے گی نہیں، آپ کو چھیننی پڑے گی۔ آپ کو برکت ملتی نہیں، آپ برکت کو چھینتے ہیں۔ آپ برکت لیتے ہیں، آپ جب یہ چھیننے سے مراد ہے کہ جب آپ خدا کے وعدوں پر یقین کر کے اس کی حضوری میں جھکے رہتے ہیں۔ اب آپ فائٹ کریں نا، آپ دعا کریں نا، آپ خدا کی حضوری میں جھکیں نا، آپ چرچ آئیں نا، آپ عبادت کریں نا اس کی، آپ خدا کو وقت دیں نا، تو کس طریقے سے وہ آپ بادشاہی کے اندر چلے جائیں گے؟ کس طریقے سے خدا جو وہ آپ کو بادشاہی دے دے گا؟ دے دے گا؟ کبھی نہیں دے گا۔ لیکن زبردست لوگ بادشاہی کو چھین لیں گے، زبردست جائیں گے۔ آپ کو فائٹ کرنی پڑے گی، آپ کو جھکنا پڑے گا، آپ کو خدا کی حضوری میں وقت گزارنا پڑے گا، تب جا کر وہ بھی بڑی مشکل سے۔ ایسے نہیں کہ چلو ٹھیک ہے خدا نے میں ہمارے ساتھ وعدہ کر دیا کہ بادشاہی تمہاری ہے تو کم بادشاہی والے کریے نا، کوئی نہیں ملے گا۔ یہاں پہ خدا اسے بار بار کہہ رہا ہے تم مضبوط ہو جا، تو حوصلہ رکھ، احتیاط کر، تو دلیر ہو جا، اور جو شریعت کی باتیں میں تجھے بتائی اس پر عمل کر، نہ تو دائیں موڑ نہ بائیں موڑ۔ خدا کے وعدوں پر یقین کرنا ہے، خدا کے وعدوں پر شک نہیں کرنا۔ اور کہتا ہے جہاں پہ تو پھر جائے گا میں تیرے ساتھ ساتھ ہوں گا، تجھے کامیابی ملے گی، تجھے سرفرازی ملے گی۔ اور شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے، یہ وعدہ تھا خدا کا، یہ کام تھا کہ شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے، بلکہ دن اور رات تیرا جو دھیان ہو وہ اسی پر ہو، جو کچھ اس میں لکھا ہے اس پر ہو، تو احتیاط کر کے عمل کر رہا، تب لکھا کہ تجھے برکت ملے گی، تب تجھے اقبال مندی ملے گی، تب تو سرفراز ہوگا، خوب لکھا کہ سرفراز ہوگا، خوب کامیاب ہوگا۔
کیا میں نے تجھ کو حکم نہیں دیا؟ سو مضبوط ہو جائے. یہ خدا کا حکم تھا اسے مضبوط ہونے کا کہ تم مضبوط ہو جا, حوصلہ رکھ, خوف نہ کھا, بے دل نہ ہو. اگر آپ بے دل ہو جائیں گے مصیبت کے دنوں میں, پریشانی کے دنوں میں بے دل ہو جائیں گے تو آپ کی طاقت جو ہے وہ جاتی رہے گی, آپ کی طاقت کم ہو جائے گی. بے دل نہ ہو, کیونکہ لکھا خداوند تیرا خدا جہاں جہاں تو جائے تیرے ساتھ رہے گا. خداوند ساتھ رہتا ہے. خوف کو شکست دینی ہے. اگر خوف کے اندر مبتلا رہیں گے تو آپ کبھی بھی سرفراز نہیں پائیں گے. بائبل مقدس کے اندر ہم دیکھتے ہیں جاتی جولیت جب جو تھا وہ میدان میں تھا تو اس وقت کیا کر رہا تھا؟ وہ للکار رہا تھا, وہ پکار رہا تھا, وہ اسرائیلیوں کو جو تھا وہ شکست خوردہ کر رہا تھا. اسرائیلیوں کے خلاف وہ بات کر رہا تھا کہ کیا تمہارے اسرائیل میں کوئی مرد نہیں ہے جو میرے ساتھ جو آ کر جنگ لڑے. اور اسرائیلی لوگ جو تھے وہ خوف کے اندر مبتلا تھے, وہ خوف زدہ تھے, وہ ہراساں تھے, وہ پریشان تھے. اور اب دیکھیں جیسے جیسے وہ ان کے اندر خوف طاری ہوا, جیسے جیسے ان کی زندگی کے اندر وہ اس کا خوف بیٹھ گیا جاتی جولیت کا, اسی قدر وہ کمزور ہونا شروع ہو گئے. وہ خوف کیا کر رہا تھا؟ ان کو کمزور کر رہا تھا. اسی طریقے سے جب خوف زدہ ہوں گے تو آپ کمزور ہونا شروع ہو جائیں. خوف کو شکست دیں گے اور خدا کے وعدوں پر, اس کی محبت پر یقین کرنا ہے کہ خدا ہم سے محبت کرتا ہے, خدا ہم سے پیار کرتا ہے. یہ یقین کرنا ہے, خدا کے وعدے اس پر یقین کرنا ہے, خوف کو شکست دینی ہے. اب دیکھیں ذرا, اب یہ خوف زدہ ہے کس سے؟ جاتی جولیت سے. اور کوئی بھی ان میں سے نکل نہیں رہا کہ وہ جا کر ان سے جنگ لڑے. اسرائیلیوں میں کیا زبردست سورمے نہیں تھے؟ بڑے زبردست سورمے تھے. سول بہت بڑا سورما تھا, لیکن وہ بھی خوف زدہ تھا. جب بادشاہ خوف زدہ ہو تو اس کے لوگ کیا مضبوط ہو سکتے ہیں؟ اس کے لوگ مضبوط نہیں ہو سکتے. بادشاہ ہراسا ہے, بادشاہ پریشان ہے, بادشاہ خوف زدہ ہے تو لوگ بھی پریشان. لیکن وہاں پہ آپ دیکھیں ذرا, خدا کا بندہ داؤد جب اس کی انٹری ہوتی ہے, جب وہ وہاں پہ آتا ہے, جب وہ وہاں پہ اس کی للکار کو سنتا ہے, جب وہاں پہ وہ اس کو سامنا کرتا ہے, جب وہ سنتا ہے اس کے چیلنج کو سنتا ہے کہ اس نے چیلنج کیا ہے کہ تم میں سے کوئی مرد نہیں ہے جو نکلے, تو وہ اس کے چیلنج کو چیلنج کرتا ہے. ہاللیلویا, ہاللیلویا. آپ کے سامنے چیلنج آئیں گے, آپ اس چیلنج کو چیلنج کیجیے کہ تو نہ مجھے شکست دے سکے گا, نہ مجھے ہراساں کر سکے گا, نہ مجھے خوف زدہ کر سکے گا, کیونکہ خداوند میرے ساتھ ہے. یہاں پہ کیا ہوا تھا؟ یہاں پہ اس نے ایسا ہی کیا. جب وہ سنتا اس کی للکار کو تو وہ کہتا ہے یہ کون ہے نامختون جو زندہ خدا کی فوجوں کی فضیلت کرے. اس کے اندر خوف نہیں تھا, وہ نہ ڈر تھا, اس کے اندر ڈر نہیں تھا, اس کے اندر خوف نہیں تھا, بلکہ وہ اس خوف پر غالب آتا چلا گیا. اس نے خوف کو اپنے اوپر طاری نہیں ہونے دیا, اس نے خوف کو اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دیا, بلکہ اس نے خوف کو کیا کی؟ شکست دینا شروع کر دیا. اس نے اس خوف کو چیلنج کر دیا. بے شک ساری اسرائیلی لوگ جو ہے وہ خوف زدہ ہے, ہراساں ہے, پریشان ہے, لیکن وہ خوف زدہ نہیں ہوا, وہ ہراساں نہیں ہوا, وہ پریشان نہیں ہوا. اس نے خدا کے وعدے پر یقین کیا, اس نے خدا کی قدرت پر یقین کیا. اس لیے تو وہ جا کر بولتا ہے کہ میں رب الفاج کے نام سے آیا. خوف نہیں ہے, ڈر نہیں ہے اس کی زندگی کے اندر. جب بادشاہ سنتا ہے, سول سنتا ہے کہ داؤد جو ہے ایسی ایسی باتیں بول رہا ہے, وہ اس سے جنگ کرنے کے لیے راضی ہے, وہ چاہتا ہے کہ میں اس سے جنگ کروں, وہ بھی اسے ڈراتا ہے, وہ بھی دمکاتا ہے, وہ بھی اسے ہراساں کرتا ہے کہ ایسا نہیں ہو سکتا, تو ابھی بچہ ہے, تو اپنے سامنے اس کو دیکھ, تو کمزور سا ہے, تو دبلا پتلا ہے, تیرے پاس کوئی ہتھیار تو چلانا آتا؟ کہتا کچھ نہیں چلانا آتا مجھے, میرے پاس کچھ ہتھیار نہیں ہے. ہاں میرے جو تھیلے میں پتھر ہے اور میرے ہاتھ میں جو لاٹھی ہے وہی ہے جس سے میں بکریوں کو ہانکتا ہوں, جو بکریاں چلاتا ہوں, تو اس وقت میرے ساتھ ہے.
वो ये मेरे पास और कुछ नहीं है। बेशक सौल नहीं चाहता था कि वो जंग लड़े, उसके भाई नहीं चाहते थे कि वो जंग लड़े। जब आप किसी जगह पे खड़े होंगे तो लोग आपको डराएंगे, खौफजदा करने की कोशिश करेंगे, वो आपके ईमान को कमजोर करने की कोशिश करेंगे कि आप इस लायक नहीं, ये हो नहीं सकता, ऐसा होना नामुमकिन है, ये नामुमकिन सी बात है। वो आपके ईमान को कमजोर कर सकते हैं, आपके अपने कर सकते हैं। यहाँ पे दाऊद के भाइयों ने उसके ईमान को कमजोर करना चाहा, बादशाह ने उसके ईमान को कमजोर करना चाहा। आपका को भी ऐसा अपना हो सकता है जो आपके ईमान को कमजोर करे, आपके ईमान को हरासा करे, लेकिन आप खौफ को अपने ऊपर हावी मत होने दें। आप खौफ पर गालिब आए, आप खौफ को शिकस्त दें। और यहां पे उसने खौफ को अपने ऊपर हावी नहीं होने दिया। उस खौफ को जो था वो अपने ऊपर जो ये नहीं कहा कि वो उसको मुझे शिकस्त दे देगा या वो मुझे खौफ जो है वो दबा देगा, उसने ऐसा नहीं कहा। उसने कहा ये कौन है, इसकी औकात क्या है, ये कौन होता है खुदावंद की फौज की फसीयत करने वाला, उनके खिलाफ बात करने वाला, उनकी तहकीर करने वाला। मैं जाऊंगा। बेशक सौल नहीं चाहता था, उसके भाई नहीं चाहते थे। सौल ने अपना वो वर्दी भी दी, अपनी तलवार भी दी और वो चलने के काबिल न रहा। आप जैसा खुदावंद ने आपको बनाया, आपकी पहचान आपसे होगी। आप नकल करने की मत कोशिश करें, आप किसी के हथियारों को चलाने की कोशिश मत करें। वो जो जानता था उसने कहा मैं नहीं इसको चला सकता, मैं वही चलाऊंगा जो मुझे चलाना है। मेरे पास फलाखन है, मेरे पास पत्थर है, मैं वही जाऊंगा। और सामने जाकर देखे जरा क्या चैलेंज करता है। खौफ नहीं है, जाति जूलियत के सामने जाता है। जाति जूलियत जब उसे देखता है तो वो हंसता है। उसने कहा क्या तूने मुझे कुत्ता समझा जो ये लाठी लेकर आ गया, सोटी लेकर आ गया? तू वापस चला जा, क्योंकि तू अभी बच्चा है, तू वापस चला जा। उसने कहा मैं रब्बुल फाज के नाम से आया हूं, ना मुझे तेरा कोई डर है, ना मुझे तेरा कोई खौफ है। बेशक उसने चैलेंज किया। दाऊद को क्या कहता है जाति जूलियत? वो कहता है कि आज मैं क्या करूंगा, आज मैं तेरे सर को तेरे तन से जुदा कर दूंगा और फिर इजराइली जो है वो मेरे जो है वो मती हो जाएंगे, मेरे गुलाम बन जाएंगे, मैं उनको असीर कर लूंगा और मैं तेरा गोश्त जो है वो हवा के परिंदों को दूंगा। ये चैलेंज था जाति जूलियत का। लोग परेशान थे, लोग खौफ के अंदर मुब्तला थे, खौफ से शिकस्त खुर्दा हो रहे थे। लेकिन दाऊद ने खौफ को शिकस्त देना शुरू किया। उसने खौफ को अपने ऊपर आने नहीं दिया, हावी नहीं होने दिया, बल्कि वो खड़ा हो गया। उसने कहा कि आज खुदावंद तुझे मेरे हाथ में कर देगा, क्योंकि जिसके नाम से मैं आया हूं वो ही तुझे शिकस्त देगा। उसकी ताकत, उसकी कुव्वत, उसकी पावर मेरे साथ होगी। मैं रब्बुल फाज के नाम से आया हूं। उसने उसके चैलेंज को चैलेंज किया कि तू कौन होता है। आज इस्राएल का नंग भी दूर हो जाएगा कि वो जो उसको शिकस्त देने का तू ताना दे रहा था, आज वो भी दूर हो जाएगा। आज मैं तेरे सर को तेरे तन से जुदा कर दूंगा। उन्होंने चैलेंज किया। वो अपने देवी देवताओं को पुकार रहा था, वो अपने बल खुदा को पुकार रहा था, वो अपने महबूद को पुकार रहा था, वो अपने महबूद का नाम लेकर जंग के लिए आया था। और ये अपने खुदा रब्बुल फाज के नाम से बोलता है। और जब ये ईमान का पहला ही पत्थर मारता है, ईमान से मारता है, ये नहीं कहता कि पहला नहीं लगेगा तो दूसरा लगेगा, दूसरा नहीं लगेगा तीसरा लगेगा, तीसरा लगेगा चौथा लगेगा, चौथा नहीं तो 5 पत्थर है तो 5वां तो लगेगा, 50 विचों एक तो लगेगा। ऐसा कुछ नहीं है। उसका ईमान था कि मेरा जो फलाखन से निकला हुआ पहला ही पत्थर है वो इसको ढेर कर देगा, वो इसको गिरा देगा। बाकी 4 पत्थर जो उसने रखे थे, उसको पता था कि जाति जूलियत के और भी 4 भाई है, ये 5 भाई है, एक एक सब भाई के लिए वो पत्थर लेकर गया कि अगर दूसरा भाई आएगा तो एक एक उनकी खोपड़ी भी मारूंगा मैं, एक एक उनको भी मारूंगा मैं। और जब उसने पहला ही पत्थर मारा ईमान से, तो लिखा है कि जाति जूलियत की खोपड़ी में जा लगा और उसी वक्त वो ढेर हो गया। और बुजुर्ग दाऊद ने उसी की तलवार से उसके सर को उसके तन से जुदा कर दिया। हालेलुया। उसने खौफ को शिकस्त दी।
اس نے خوف کو اپنے اوپر طاری نہیں ہونے دیا، حاوی نہیں ہونے دیا۔ آج لوگ خوف زدہ ہیں بے روزگاری سے، آج لوگ خوف زدہ ہیں جاب سے، آج لوگ خوف زدہ ہیں گھر کے حالات سے۔ آئیے اس خوف پر غالب آئیے، اس خوف کو چیلنج کیجیے، اس خوف کو شکست دیں اور اس خوف کو کہے کہ تو میری زندگی کے اندر ٹکنے نہیں پائے گا، تو میری زندگی کے اندر رہ ہی نہیں سکے گا، میں اس خوف پر غالب آتا ہوں۔ خدا نے یشوع کو کہا کہ تو خوف نہ کر، تو مضبوط ہو جا، تجھے کسی کا ڈر کسی کا خوف نہیں ہے۔ فلسطینیوں کے ساتھ ایک دفعہ جنگ ہو گئی، اسرائیلیوں کی۔ اسرائیلیوں کے پاس کوئی ہتھیار نہیں تھے، اسرائیلی جو تھے ان کے پاس کوئی بھی ہتھیار نہیں، ایک ہی تلوار تھی ان کے پاس، اور فلسطی جو تھے ان سے جنگ تھی، ان کے پاس بڑے زبردست ہتھیار تھے، ان کے پاس بڑے جنگی مرد تھے، ان کے پاس بڑے رتھ تھے، بڑی تلواریں، بالیں، برچیاں، سب کچھ تھا ان کے پاس، اور ان کے پاس صرف ایک ہی تلوار تھی جو کہ ساؤل اور اس کے بیٹے یونتن کے پاس تھی، اور ساؤل کے پاس بھی نہیں رہی، یہ یونتن کے پاس تھی، اور یونتن اپنے سپہ سالار کو لے کر، اپنے جو خادم کو لے کر، سلاح بردار کو لے کر چلتا ہے۔ آپ دیکھیں یہ اس وقت بھی لکھا بائبل مقدس کے اندر کہ یہ اسرائیلی جو تھے یہ خوف زدہ تھے، یہ اس خوف کی وجہ سے غاروں کے اندر چھپے ہوئے تھے، اس خوف کی وجہ سے یہ وادیوں کے اندر چھپے ہوئے تھے، پہاڑوں کے اندر چھپے ہوئے تھے، درختوں کے اندر چھپے ہوئے تھے، بیابانوں کے اندر چھپے ہوئے تھے، اپنے آپ کو چھپا رہے تھے اس خوف کے سبب سے۔ لیکن یونتن جو تھا اس نے خوف کو اپنے اوپر نہیں آنے دیا، اور یہ اکیلا بندہ اپنے سلاح بردار کو لے کر جاتا ہے، یہ دو بندے ہوتے ہیں جو چلتے ہیں، اور پھر فلسطینیوں کو ایک ہی تلوار سے مار گراتے ہیں۔ ہیلیلویا، ہاللویہ۔ ایک تلوار چلتی ہے، ایک ہی تلوار چلتی ہے، اور ان کے پاس ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں فوجی بھی، تلواریں بھی، اور آپ دیکھیں ذرا ایک طرف لاکھوں کی تعداد میں اور گنت لوگ ہو، ریت کے ذروں کی مانند ہو، اور ایک طرف ایک ہی بندہ کھڑا ہو، ایک ہی تلوار، ان کے پاس تیر کمانے سب کچھ ہے، اور یہ ایک ہی تلوار سے کیا کرتا، ان کو شکست دے دیتا ہے۔ خوف نہیں تھا زندگی کے اندر، یونتن کی زندگی کے اندر خوف نہیں تھا۔ آئیے آج جو خوف زدہ لوگ ہیں، آئیے اس خوف پر غالب ہے۔ بہت سارے لوگ اندھیرے سے ڈرتے ہیں، اندھیرے تو بھی ڈر ہوں، اپنے گھر چ ڈر ہوں، اپنے کمرے چ ڈر ہوں، ہاں جی، اپنے کمرے چ بھی نہیں جانتے، ڈر ہے، خوف ہے۔ کس نے یہ ڈر خوف پیدا کیا؟ بتائیے مجھے ذرا۔ لائٹ بند ہو جائے کتنے لوگ خوف زدہ ہوتے ہیں؟ بتائیے مجھے ذرا۔ ڈر ہوتا ہے۔ اپنے کمرے میں اگر آپ کے گھر والے کہتے چلو کوئی ماچس پکڑ کے لے کر وہاں پہ وہ کینڈل پڑی ہوئی ہے تو آگ لگانی ہے، جاؤ ماچس لے کے آؤ، تو جاتے ہیں؟ نہیں جاتے، خوف ہے نا، خوف آتا ہے۔ گھر میں اکیلے رہنے سے خوف آتا ہے، رات کو اندھیرا ہو جائے تو خوف آتا ہے۔ آپ سوچیں ذرا یہ خوف جو ہے یہ آپ کو کتنا ڈراتا ہوگا، کتنا ڈراتا ہوگا۔ کہیں تو رات کو کئیوں کو تو نیند نہیں آتی ہے جی، کھچ کے چادر ہے، کمبل ہے۔ خوف زدہ ہے لوگ۔ آج کیا کرنا ہے؟ اس خوف کو چیلنج کرنا ہے کہ تو مجھے نہ مار سکے گا، نہ تو مجھے ہرا سکے گا۔ اگر یہ خوف رہ گیا نا آپ کی زندگی کے اندر، یہ آپ کو مار دے گا۔ خوف کیا کرتا ہے؟ آپ کو مارنے کی کوشش کرتا ہے، تو جب تجھے مر جانا تمہیں ایسا کرے گا، اندر جائیں گا نا ماچس پڑھنے لے تو کدھر پڑھ لینا، اندر ہی کوئی بیٹھی ہے چڑیل جن۔ اس خوف پر غالب آئیے۔ آپ کہیے کہ آج کے بعد میں خوف زدہ نہیں ہوں، آج کے بعد خداوند میری روشنی بنا رہے گا، خداوند میری راہوں کی نگہبانی کرے گا، میں اس خوف پر غالب آتی ہوں، غالب آتا ہوں۔ آئیے اپنی آنکھوں کو بند کیجیے اور اس کو چیلنج کرنا شروع کریں، اپنے خوف کو، دلیر ہو جائیے۔ خدا کا پاک روح دلیری دیتا ہے۔ خدا نے ہمیں کہا کہ میں تمہیں دہشت کی روح نہیں بلکہ دلیری کی روح۔ ہیلیلویا، ہولی جیسس، ہولی جیسس۔ آئیے مل کر پکارنا شروع کریں، آئیے مل کر اسے کہنا شروع کریں، وہ جو موجود ہے، وہ جو اپنے وعدے کے مطابق موجود ہے،
وہ جو یہاں پر اترا ہوا ہے وہ اس نے آج کے کلام کے وسیلہ سے ہمیں سکھایا کہ ہمیں خوف زدہ نہیں ہونا. ہم اس خوف پر غالب آتے ہیں. وہ خوف ہمارا کچھ بگاڑ نہیں پائے گا. ہم خوف کو شکست دیتے ہیں. ہم خداوند کے باتوں پر یقین کرتے ہیں. خداوند کی محبت پر یقین کرتے ہیں. اس نے ہم سے محبت کی ہے. وہ اپنے بیٹے اور بیٹیاں جان کر محبت کرتا ہے. وہ ہمیں ڈانٹتا ہے, ہمیں چھاڑتا ہے, ہماری کیئر کرتا ہے. وہ ہماری نگہبانی کرتا ہے. وہ ہمیں چھڑا لیتا ہے, ہمیں بچا لیتا ہے. اے باپ یسوع مسیح ناصری کے نام میں میں اپنے سارے اس خوف پر غالب آتا ہوں. بولنا شروع کیجیے, ایمان کی بولی بولیے کہ میں اپنے خوف پر غالب آتا ہوں. وہ خوف جو مجھے ڈراتا ہے, جو دمکاتا ہے, جو میری زندگی کے اندر خوف ہے کسی طرح کا بھی ہے, میں اس پر غالب آتی ہوں, میں اس پر غالب آتا ہوں, کچلتا ہوں یسوع کے نام میں. آئیے ایمان سے بولنا شروع کیجیے. جیسے بھی خوف ہے آپ کی زندگی کے اندر, جیسا بھی ڈر ہے, اندھیرے کا ڈر ہے, خدا ان کا کام کرتا ہے کہ اندھیرے کی وبا تجھے ڈرا نہیں سکے گی, اور وہ دوپہر جو ہے وہ تجھے ہراساں نہیں کر سکے گی. دوپہر کو چلنے والا تیر جو ہے وہ تجھے پریشان نہیں کر سکے گا. خدا میری روشنی ہے, خداوند میری زندگی کا پشتا ہے, خداوند میرا اونچا برج ہے, وہ میری نجات کا گڑھا ہے, وہ میرا چھڑانے والا ہے, وہ میرا بچانے والا ہے. خداوند یہوہ پاک خدا اپنے فرشتوں کو بھیجتا ہے, وہ میرے آگے آگے چلتا ہے, اور میں سارے خوف پر غالب آتا ہوں. آج کے بعد کوئی خوف میری زندگی کے اندر نہیں رہے گا, بلکہ میں خدا کے وعدوں پر یقین کروں گا, خداوند کی محبت پر یقین کروں گا. خداوند میرا رہنما ہے, خداوند میری زندگی کا پشتا بنا رہے. زندہ خدا کے بیٹے یسوع مسیح ناصری, آج کے کلام کے وسیلہ سے جتنے لوگوں نے تیری آواز کو سنا, جو بعد میں سنے واچ کرے, ان سب پر خداوند تیرے بیٹے یسوع کا خون چھڑکتا ہوں. ان کے گھرانوں پر, ان کی زندگیوں پر, ان کی کلیسیوں پر خداوند تیرے بیٹے یسوع کا لہو ہے. آج جتنے بھی لوگ تیری حضوری میں موجود ہیں, ان سب پر تیرے بیٹے یسوع کا لہو مانگتا ہوں. ان میں سے ہر طرح کا خوف جاتا رہے, ہر طرح کا ڈر جائے یسوع مسیح ناصری کے نام میں. ابلیس کے منصوبے ختم ہو جائیں, روح القدس کی گہری حضوری آئے, تیرا مسا, تیرا زور بھرے یسوع کے نام میں, اور ان ساری کمزوریوں کو, ان ساری بیماریوں کو, ان سارے دکھوں کو, ان ساری لعنتوں کو کنڈیم کرتے ہیں, چیلنج کرتے ہیں کہ کسی طور پر بھی تیرا منصوبہ چلنے نہیں پائے. باقی خداوند تیرے لوگ برکت پر برکت پر, ہمیشہ تیرا کلام ان کی رہبری کرے, رہنما بنا رہے. آج کے سبھی وقت میں تو ہمارے ساتھ ہونا اور بڑی مدد کرنا. تیرا شکریہ ادا کرتے, تیری تعریف کرتے ہیں. یہ سب کچھ تیرے بیٹے یسوع مسیح ناصری کے نام میں مانگتے اور پالتے ہیں. آمین. جس نے ہمیں سکھایا آئے ہمارے باپ جو آسمان پہ ہے, تیرا نام پاک مانا جائے, تیری بادشاہی, تیری بادشاہی جیسی آسمان پہ پوری ہوتی ہے زمین پر. ہماری روز کی روٹی آج ہے. جس طرح ہم نے اپنے قصورداروں کی قصور معاف کی, تو بھی ہمارے قصور معاف. ہمیں آزمائش میں نہ لا, بلکہ گناہ سے بچا, کیونکہ بادشاہی, قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہی ہے. آمین. اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل, خدا باپ کی محبت, پاک روح کی رفاقت, شراکت حاضر جماعت کے ساتھ, بنی اسرائیل قوم کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ تک ہوتی رہے. آمین. آمین. گاڈ بلیس یو جی. خدا آپ سب کو بڑی برکت دے. تھینک یو.